जब बाजार में आप जाएं या मॉल में जाएं या गफलत की जगह जाएं, तो ये दुआ पढ़ लीजिए। पढ़िए मेरे साथ, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदह ला शरीक लह लहुल मुल्क व लहुल हम्द يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كتنی فضیلتیں ہیں سنیے. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ 10 لاکھ نیکیاں لکھ دیں گے. نمبر دو، 10 لاکھ گناہ معاف فرما دیں گے. نمبر تین، 10 لاکھ درجے بلند فرمائیں گے. اور نمبر چار، پڑھنے والا اور پڑھنے والی کے لیے جنت میں ایک حویلی، ایک بنگلہ، بہت بڑا گھر اللہ تعالیٰ بنا دیں گے. یہ مضمون ترمذی میں ہے. روزانہ بازار جاتے ہیں آپ، روزانہ مول میں جاتے ہیں، یہ دعا پڑھنے کا اہتمام کیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.